پتہ چھ پکان فاروق اعظم چھ سۭتۍ ساری پڑی رضی اللہ تعالیٰ یہودیا گو کھڑا ام سند اس قرض دار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقروض قرض داری اس ام کور وقت پٹھ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس قرضک مطالبہ مے دے ہز قرض فرموس لقد بقی فی ثلاث گبرا ہے ونی تا دو چھ باقی ہے عزیزا